علامہ جلال الدین سیوطی شافعی رحمت اللہ تعالی علیہ نے 10 تعمیرات گنوائی ہیں اس کی، کہ اس کی 10 مرتبہ دس تعمیر بار ہوئی ہے. اس میں تفصیل ہے کہ فرشتوں نے تعمیر کیا، پھر اس کے بعد آدم علیہ السلام نے کی عمارت ہے یعنی تعمیر ہے، اس کے بعد ان کے فرزندوں کی تعمیر ہے، پھر قوم عمالقہ نے اس کو تعمیر کیا، قبیلہ بنی جرہم نے اس کو تعمیر کیا، ابراہیم علیہ السلام و اسماعیل علیہ الصلاۃ والسلام نے تعمیر کیا، قریش کے جو مورث اعلیٰ ہیں قصی بن کلاب انہوں نے تعمیر کیا، پھر بعد میں جو قریش آئے، قریش کی خاندان سے تعلق رکھنے والے، انہوں نے بھی اس کی تعمیرات کی، اور جس میں نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے بنفس نفیس خود بھی شرکت کی اور اپنے دوش اقدس پر پتھر اٹھا اٹھا کر تشریف لاتے تھے. پھر عبداللہ بن زبیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جو ہے وہ اس کی تعمیرات کی. تو یہ تقریباً جو ہے نا وہ 10 تعمیرات اس کی گنوائی جاتی ہیں. لیکن علامہ حلبی رحمۃ اللہ تعالیٰ نے اپنی کتاب سیر حلبیہ میں جو ہے وہ تحریر کرتے ہیں کہ فرشتے آدم علیہ السلام اور ان کے فرزندوں کی جو تعمیر ہے یہ صحیح روایات سے ثابت نہیں ہے، اس میں یعنی مضبوط ترین اقوال جو ہے وہ نہیں ملتے. ہاں، جو 3 تعمیرات ہیں، ابراہیم علیہ الصلاۃ والسلام و اسماعیل علیہ الصلاۃ والسلام، یہ ایک تعمیر، دوسری جو ہے وہ قریش کی تعمیر، اور تیسری جو ہے وہ عبداللہ بن زبیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی تعمیر.